عادت پڑ گئی ہے تو بزرگوں کا چاہیے کہ آپ کو کمرے میں بند کر کے ٹھیک ٹھکائی کریں، پھر عادت مٹے گی۔ ایسے لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ اچھا پتہ نہیں ان کو کیا چیز دیکھنے میں مزہ آتا ہے، کوئی شرم تو کرو۔ میرا ایک دوست ہے، بہت بڑا سرجن ہے، گائنی کا، یہ عورتوں کی جو ولادت ہوتی ہے نا، اس کا بہت بڑا یعنی انٹرنیشنل لیول کے فیم کا آدمی ہے۔ مجھے اس نے کہا، انہوں نے کہا مکی صاحب کبھی کبھی کیس مشکل ہو جاتا ہے، میں تو کوشش کرتا ہوں کہ ولادت دیری ڈاکٹر کرے، میں صرف باہر کمرے کے باہر کھڑا رہتا ہوں کہ کوئی مشکل پیش آ جائے تو مجھے بلا لیا، میں خود نہیں جاتا، بچنے کی کوشش کرتا ہوں، کیونکہ عورت کی تکلیف دیکھ کے کبھی دماغ اس کا کم ہو جاتا ہے تو پھر جلدی جلدی ہمیں بلا لیتے ہیں، ورنہ میں نہیں جاتا۔ لیکن کبھی کیس اتنے پیچیدہ ہوتے ہیں کہ ہمیں خود جا کے اس بچے کو نکالنا ہوتا ہے، کبھی سٹیریئن بھی کرنا پڑتا ہے، آپریشن بھی کرنا پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا مکی صاحب، وہ بندے عورت کے اس حال میں دیکھنے کے بعد مہینہ مہینہ تو مجھے اپنی بیوی سے بھی نفرت ہو جاتی ہے۔ پتہ نہیں تم کیا دیکھتے ہو فلموں میں، کیا چیز تمہیں اچھی لگتی ہے۔ توبہ کرو اور اچھی صحبت اختیار کرو، جب تک صحبت نہیں بدلو گے اس وقت تک تم گناہ سے نہیں بچ سکتے۔ من مکہ حبیبی نور سطع المدینہ۔